الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم، صدق الله مولانا العظيم. معزز سامعین و ناظرین، چوتھے پارے کے آخر میں ان عورتوں کا ذکر تھا جن سے نکاح کرنا حرام ہے. اب پانچویں پارے کے شروع میں اسی بحث کو مکمل کرتے ہوئے فرمایا گیا ہے کہ ان محرمات کے سوا دوسری عورتیں تمہارے لیے حلال ہیں، اس طرح سے کہ مال خرچ کر کے ان سے نکاح کر لو، بشرطے کہ نکاح سے مقصود عفت قائم رکھنا ہو، نہ کہ شہوت رانی. تو جن عورتوں سے تم فائدہ حاصل کرو ان کا مہر مقرر کر لیا کرو، اور جو مہر مقرر کرو تو اسے ادا کرو. یہ جو آخری الفاظ ہیں کہ جن عورتوں سے تم فائدہ حاصل کرو، ان الفاظ سے بعض حضرات متع کے جواز پر استدلال کرتے ہیں، مگر یہ استدلال بالکل باطل ہے. اس آیت میں نکاح شرعی کا ذکر ہے، متع کا ذکر نہیں ہے. متع کہتے ہیں کہ کوئی آدمی کسی عورت سے کہے کہ میں تجھ سے اتنے دنوں کے لیے اتنے اتنے مال کے بدلے نفع اٹھانا چاہتا ہوں، اور وہ عورت اسے قبول کر لے. اس میں نہ تو نکاح کا لفظ استعمال ہوتا ہے اور نہ ہی دو گواہوں کی موجودگی ضروری ہوتی ہے. لہذا جس طرح زنا حرام ہے، اسی طرح متع بھی حرام ہے. اس میں شک نہیں کہ زمانہ جاہلیت میں متع کا رواج تھا، چونکہ اسلام کے احکام بتدریج نازل ہوئے ہیں، اس لیے ابتدائے اسلام میں یہ رواج باقی رہا، لیکن بعد میں واضح طور پر اس کی حرمت کا اعلان کر دیا گیا. ابن ماجہ میں ہے کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو، میں نے تمہیں متع کی اجازت دی تھی، لیکن اب اللہ نے اسے قیامت تک کے لیے حرام کر دیا ہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یرید اللہ لیبین لکم ویہدیکم سے ایسے طریقوں سے کسی کا مال کھانے سے روکا گیا ہے جو حق کے خلاف ہو اور شرعاً اور اخلاقاً جائز نہ ہو. پھر بتایا گیا کہ انسانیت کے لحاظ سے ہر انسان برابر ہے، امیر یا غریب، جاہل ہو یا عالم، مرد ہو یا عورت، لیکن اللہ نے فضل اور نعمت سے کسی کو زیادہ نوازا ہے اور کسی کو کم، اور اس میں ہر ایک کے لیے آزمائش ہے. مالدار کے لیے اس لحاظ سے آزمائش ہے کہ وہ اللہ کی دی ہوئی اس امانت کو کیوں کر اور کس طرح اور کن کاموں میں خرچ کرتا ہے، اور غریب کے لیے یہ آزمائش ہے کہ وہ اس کے اوپر قناعت اور شکر کرتا ہے یا نہیں. پھر بتایا کہ مرد ہو یا عورت، جس کا جو مال ہے وہ اس کا مالک اور مختار ہے، لہذا ترکہ کے جو حقدار اللہ نے مقرر کر دیے ہیں ان کے حصے انہیں دینے میں کسی طرح ہیل اور حجت بازی سے کام نہیں لینا چاہیے. پھر اس کے بعد الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض، یہاں سے اللہ تبارک و تعالی گھر کے نظام کو درست رکھنے کے لیے چند بنیادی ہدایات دیتے ہیں. اور پہلی ہدایت تو یہ دی گئی ہے کہ گھر میں حاکمیت اور ذمہ دار ہونے کا درجہ مرد کو حاصل ہوگا، کیونکہ جس جماعت اور جس گھر کا کوئی سربراہ نہ ہو
اسے انتشار اور افتراق سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ اس سربراہی کا یہ مطلب نہیں کہ مرد کو آقا اور عورت کو لونڈی کا درجہ دے دیا جائے، بلکہ ان کا باہمی تعلق ایسے ہوگا جیسے رائی اور رعیت کا ہوتا ہے۔ دوسری ہدایت دی گئی کہ اگر عورت اکھڑ مزاج، نافرمان اور سرکش ہو تو اسے راہ راست پر لانے کے لیے تین تدبیریں اختیار کی جا سکتی ہیں۔ پہلی تدبیر یہ ہے کہ فائزوہن، اسے سمجھایا جائے اور سرکشی کے برے نتائج سے خبردار کیا جائے۔ اگر واعظ و نصیحت اس پر اثر نہ کرے تو پھر دوسری تدبیر یہ ہے کہ اس کا بستر جو ہے وہ الگ کر دیا جائے اور اس سے کنارہ کشی اختیار کر لی جائے۔ اگر پھر بھی وہ نہ سمجھے تو پھر انتہائی اقدام کے طور پر اور واقعی سرکشی اور بے راہ روی کی صورت میں حد کے اندر رہتے ہوئے وضربوہن، ان کی معمولی پٹائی کی جائے۔ یہاں یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ قرآن کے مخاطب ہر قسم کے لوگ ہیں، اس کے اندر شہری لوگ بھی ہیں، دیہاتی بھی ہیں، پڑھے لکھے بھی ہیں، ان پڑھ بھی ہیں، جنگلی بھی ہیں، صحرائی بھی ہیں، شریف و طبع لوگ بھی ہیں اور اکھڑ مزاج لوگ بھی ہیں، باکردار بھی ہیں اور بد کردار بھی ہیں۔ اسلام نے ہر عورت کی پٹائی کی اجازت نہیں دی، بلکہ صرف اسی عورت کی پٹائی کی اجازت دی ہے جو اس کے علاوہ دوسری کوئی زبان نہ سمجھتی ہو۔ اور ظاہر پسماندہ معاشروں میں ایسی عورتیں ہوتی ہیں جو پٹائی کے بغیر رائے راست پر نہیں آتی، لیکن وہ ظالم مرد جو چھوٹی چھوٹی باتوں پر وحشیانہ انداز میں عورتوں کی پٹائی لگاتے ہیں، ان کے اس ظلم اور زیادتی کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہاں جس پٹائی کا حکم بھی دیا گیا ہے تو وہ معمولی مار ہے، معمولی پٹائی ہے، یہ نہیں ہے کہ جانوروں کی طرح سے عورت کو پیٹا جائے۔ پھر فرمایا کہ اگر میاں بیوی کے درمیان اختلافات ہوں اور آپس کے افہام و تفہیم سے کام نہ چلے تو پھر اس صورت کے اندر پنچائیت فیصلہ کرے۔ یہ پنچائیت مرد کے رشتہ داروں میں سے ایک فرد اور عورت کے رشتہ داروں میں سے ایک فرد پر مشتمل ہوگی، اور یہ پنچائیت جو فیصلہ کرے گی میاں بیوی اسے قبول کرے۔ زوجین اور پنچائیت سب کو اپنی پیش نظر اصلاح رکھنی چاہیے، نہ کہ معاملے کو اور بگاڑنا۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے توحید کا سبق دیتے ہوئے شرک سے بچے رہنے کا حکم دیا، اور ساتھ ہی وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، والدین، رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں کے ساتھ حسن سلوک کی ہدایت دی۔ اسی طرح پڑوسیوں، مسافروں، زیر دستوں سے نیک برتاؤ کرنے اور ان کے حقوق کا لحاظ رکھنے کی تاکید فرمائی، اور اسی سلسلے میں غرور اور تکبر سے بچنے کی تاکید فرمائی۔ پھر اس کے بعد بخل کی مذمت کرتے ہوئے اللہ رب العزت کی راہ میں خرچ کرنے کی ترغیب اور ہدایت ہے، اور یہ کہ یہ خرچ کرنا خالص اللہ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے، نہ کہ ریاکاری کے طور پر۔ اور پھر ضمناً ریاکاری کی برائی سمجھانے کے لیے بتایا کہ اس کی سرحد اللہ اور قیامت پر ایمان نہ ہونے سے مل جاتی ہے۔ پھر قیامت کی یاد دہانی کراتے ہوئے کفر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احکام کی نافرمانی کی دردناک سزا کا تذکرہ ہے۔ پھر اس کے بعد یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ حتی تعلموا ما تقولون، اس میں طہارت کی اہمیت اور اس کا لحاظ رکھنے کی تاکید ہے۔ نیز نماز کی ادائیگی میں توجہ اور جو کچھ اس میں پڑھا جائے اسے سمجھنے کی نصیحت کی گئی ہے۔ اور پھر وضو اور تیمم کے چند مسائل جو ہیں
وہ بیان فرمائے گئے ہیں. فرمایا کہ جب نماز پڑھنی ہو یا قرآن کریم کو ہاتھ لگانا ہو یا کوئی ایسا مسئلہ ہو جہاں طہارت کی ضرورت ہو تو وہاں وضو کرنا ضروری ہے. بعض حالات ایسے ہیں جہاں پر غسل کرنا فرض ہے، مثلا آدمی کو اختلام ہو جائے یا اپنی اہلیہ سے ملاقات کرے تو غسل جنابت فرض ہو جاتا ہے. اسی طرح عورت عیض و نفاس سے پاک ہو تو اس پر بھی غسل فرض ہو جاتا ہے. پھر تیمم کا ذکر فرمایا ہے کہ تیمم یہ خاص طور پر اس امت کے لیے اللہ کا ایک بہت بڑا انعام اور احسان ہے کہ وضو اور طہارت کے لیے ایسی چیز کو پانی کے قائم مقام کر دیا جو پانی سے بھی زیادہ آسانی سے حاصل ہو جاتی ہے، کیونکہ زمین اور مٹی ہر جگہ موجود ہے اور تیمم کی نعمت صرف پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت کے ساتھ خاص ہے. پھر یہود اور نصارہ کی دنیا پرستی کا تذکرہ ہے. انہوں نے دنیاوی مفاد کی خاطر اللہ کی کتاب میں تحریف کرنے سے دریغ نہیں کیا. مطلب یہ کہ مسلمانوں کو اللہ کے احکام پر عمل پیرا ہونا چاہیے اور دنیا پرستی میں مبتلا ہو کر خدائی احکام سے سرتابی اور اپنی نفسانی خواہشات کے مطابق خدائی احکام کو زبردستی کھینچ کر لانے کی حرکت نہیں کرنی چاہیے. پھر مسلمانوں کو اس بات سے روکا گیا ہے کہ وہ زومانہ باتیں نہ کہا کریں، اور پھر اہل کتاب کو خطاب کرتے ہوئے انہیں قرآن حکیم پر ایمان لانے کی دعوت دی گئی ہے اور بتایا ہے کہ جو لوگ اس دعوت کو قبول نہیں کریں گے تو انجام کار وہ دنیا اور آخرت میں گھاٹے اور نقصان کے اندر رہیں گے. پھر شرک کی مذمت کرتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ ہر گناہ قابل معافی اور مغفرت ہے سوائے شرک کے، کہ شرک کی کسی حال میں معافی نہیں ہوگی. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ بس شرک کو کسی حال میں معاف نہیں کرتا اس کے ما سوا جس قدر دوسرے گناہ ہیں وہ جس کے لیے چاہتا ہے معاف کر دیتا ہے. اس لیے اللہ کے ساتھ جس نے کسی کو شریک ٹھہرایا اس نے بہت بڑا جھوٹ تصنیف کیا اور بڑے سخت گناہ کی بات کی. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.